محمد مصطفیٰ آئے بہار اندر. ہمدرد اسٹوڈیو پیش کر رہا ہے قاری زیاد احمد مدنی کی آواز میں خوبصورت نبوی نعت. خوشبو بار بار آئی محمد مصطفیٰ آئے بہار اندر, بہار آئی زمین کو چومنے جنت سے خوشبو بار بار آئے محمد مصطفیٰ آئے بہار اندر, بہار آئی زمین کو چومنے جنت سے خوشبو بار بار آئی محمد مصطفیٰ آئے بہار اندر, بہار آئی زمین کو چومنے جنت.